ये टीचर हैं और उसी स्कूल की पीएन ने एक मजाक की बात को इशू बना के 295 के तहत इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया और मुलाजमत से भी मुअत्तल करवाया गया। ये भी मार्च में हुआ। फिर मार्च में ये 2 शहादतें हुई। इसके अलावा फरवरी में मोहम्मद इकबाल आबिद साहब है हमारे मुरब्बी सिलसिला, उनको विहाड़ी में एक हमला करके जख्मी कर दिया। अल्लाह ताला ने उनको मौजदाना रंग में बचाया और वो अब रूबसेहत हैं। तो इसी तरह फरवरी में ही मुबशर साहब को कराची में शहीद किया गया। जनवरी में आपको याद होगा लिया में एक तौहीन रसालत का मुकदमा दर्ज हुआ जिसमें 4 नौजवान बच्चे थे। जी सलीम साहब, उनकी कुछ अगर आप हमें बता सकें, हमें पता चलता रहा है जो अपडेट्स हमने पिछले कुछ प्रोग्राम्स में लिए हैं कि वो बेचारे वहाँ कैद में जब वो बंद थे, बल्कि अभी भी गालिबन कैदी की हालत में, तो वो अपने इम्तिहानों की तैयारी भी वहीं पे करते रहे। उसकी क्या है कुछ प्रोग्रेस कोई उनके? उसमें मैं आपको अपडेट में कर देता हूँ कि ये 28 जनवरी को मुकदमा दर्ज हुआ था लिया में और तौहीन रसालत का, और एक बड़ा बेहुदा इल्ज़ाम लगाया गया था जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। और उसमें 4 बच्चे हैं और 3 मैट्रिक के तालिब इल्म, 1 9वीं जमात का और 1 बड़ी उम्र के दोस्त हैं। उस बच्चे का जो 9वीं में है उसको तो उन्होंने फौरन स्कूल से निकाल दिया, उसका साल ही ज़ाया हो गया। 3 बच्चे जो हैं उन्होंने मैट्रिक के इम्तिहान देना है, वो इस वक्त जेल से इम्तिहान दे रहे हैं, यानी जेल में वो मैट्रिक का इम्तिहान दे रहे हैं इस वक्त। आप अंदाजा लगाएं कि किस कंडीशन में वो बेचारे दे रहे होंगे। और बाकी ये है कि जिस गांव में ये वाक़या हुआ था 172 TDA ये लिया में है, तो वहाँ सोशल बाइकआउट का समा है इस वक्त। दुकानों से चीज़ें नहीं लेने देते, इनकी दुकानों पे कोई जाता नहीं है, घरों के रास्ते उन्होंने इस तरह किए हुए हैं कि कोई सीधे रास्ते से अपने घरों को भी ना जा सकें। तो ये मुश्किलात वहाँ अभी भी मौजूद हैं। जी जज़ाकल्लाह सलीमुद्दीन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, ये थे मोहतरम सलीमुद्दीन साहब, नाज़िर साहब अमूर आमा सदर अंजुमन अहमदिया पाकिस्तान रब्बा। ये अफसोसनाक शर्मनाक तफसीलात हमने अभी सुनी। आपसे मैं पूछना चाहूँगा, अब हम ये देखते हैं कि ये जो इन्होंने तफसीलात बताई, ख़ासतौर पर जो शहादतों का जो जिक्र है, उसमें एक बात तो ये कि वो अथॉरिटीज़ भी तस्लीम करें कि वो मासूम थे, मकबूल थे, वहाँ पे पॉपुलर थे, लोग उन्हें पसंद करते थे, उनके ख़िलाफ़ कोई इल फीलिंग किसी के दिल में नहीं थी। एक हम उनमें से देखते हैं कि एक उनमें ख़ातून है, फिर हम ये देखते हैं कि दोनों नाफ़े और नास वजूद हैं। आप हमें बताएं इस्लाम की तालीम इसके बारे में क्या है? कौन ये जो नाम नहाद ठेकेदार हैं इस्लाम के, कौन सी तालीम इनके जहन में होगी इस्लाम की जिसका सहारा लेके इस किस्म की ये बर्बरियत का मुज़ाहरा करते हैं? हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम से तो इसका कोई ताल्लुक़ नहीं। ये इनका ख़ुद साख्ता इस्लाम है और नाम उसका इस्लाम रखते हैं, लेकिन दर हकीकत दुश्मनान इस्लाम की कार्रवाइयाँ हैं। इस्लाम के नाम पे ऐसी बेईमाना कार्रवाइयाँ, ये तौहीन रिसालत के अगर कोई मुकदमात बनने चाहिए तो इन लोगों पे बनने चाहिए जो हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके प्यारे दीन पर इस तरह दाग लगाते हैं अपनी हरकतों से। अपनी ज़ालिमाना हरकतों को इस्लाम का नाम देना, इससे बड़ी तौहीन इस्लाम और तौहीन इस्लाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और क्या हो सकती। क्या हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना में एक भी मिसाल ऐसी मिलती कि आपने किसी पर को खामखा में इस तरह पे उनको कत्ल किया हो या कत्ल के लिए तरगीब दी हो? कोई भी नहीं। बल्कि वो नमूने जो मिलते हैं वो तो ये हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा को तकलीफ़ें दी जाती थी, वो शहीद किए जाते थे। और आपको शायद याद हो कि ख़ुद इनके उलमा ने तस्लीम कर लिया। कोयटा में एक दफ़ा एक केस था, तो वहाँ पे जब उस मौलवी से पूछा गया कि आप जो हरकतें अहमदियों के ख़िलाफ़ कर रहे हैं, क्या ये वैसे ही नहीं हैं जैसी कुरैश मक्का हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा के ख़िलाफ़ किया करते थे? तो उसने कहा कि हाँ, ये बिल्कुल उसी तरह है। बात यह है कि ये कभी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन और आपकी शरीयत के आईने में अगर अपना आईना देखें, अब आईने में देखें तो इन्हें पता चले कि इनका चेहरा कितना बिगड़ा हुआ है। कुजा वो रहमतुल लिल आलमीन वजूद जिसने यहाँ तक फरमाया कि जो तुम पे हमला आवर हैं और उनसे दिफाई जंग कर रहे हो, उनसे मुकाबले के वक्त भी औरत पर हाथ नहीं उठाना, बच्चे पर हाथ नहीं उठाना,
جو ان کے مذہبی رہنما ہیں ان کو نہیں مارنا، دشمن جو حملہ آور قوم ہے اس کے ساتھ، اور ایک ہی ملک کے اندر شہری ہیں وہاں کے اور بنی نوع انسان کی خدمت پہ وہ لگے ہوئے ہیں، ان کے متعلق ایسی بہیمانہ کارروائیاں، اسلام آپ اس کہتے ہیں اسلام، میں تو کہتا ہوں جانوروں میں بھی ایسی حرکتیں نہیں ملتی. یہ تو دشمنی ہے اسلام کی، دشمنی ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، دشمنی ہے انسانیت کی، اور اس کا نام اسلام. اس اسلام کو کوئی بھی لینے کے لیے تیار نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام کی تو جو واضح تعلیم ہے قرآن کریم نے بیان فرما دی کہ من قتل نفسا بغیر نفس و فساد فی الارض فکانما قتل الناس جمیعا. یہاں پہ نفس بیان کیا گیا، یہاں پہ کوئی مسلم نہیں بیان کیا گیا، کسی کا دین نہیں بیان کیا گیا. ایک عام آدمی کہ جس نے ایک آدمی کو بھی قتل کیا ہے، ایک شخص کو بھی، ایک نفس کو بھی قتل کیا، گویا کہ اس نے ایک دنیا کو قتل کر دیا، تمام دنیا کو قتل کر دیا. یہ ہے اتنی پاکیزہ اور حسین تعلیم اسلام کی، اور یہ ہمارے سامنے نمونہ ہے جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اس تعلیم کے پیروکار ہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ غالباً غزوہ احزاب کے موقع پر مسلمانوں کی جیسے مردم شماری ہوتی ہے وہ کروائی کہ کتنے لوگ ہیں، اور اس میں یہ نہیں فرمایا کہ آپ ان لوگوں کے نام مجھے دو جو ان عقائد کو بھی مانتا ہو، ان عقائد کو بھی مانتا ہو اور اس پر بھی عمل کرتا ہو، اس پر بھی عمل کرتا ہو. حضور نے صرف اتنا فرمایا احصولی کل من تلفظ بالاسلام، جو اپنے منہ سے کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں ان کے نام گن لو. تو ہم تو اعلان کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اور آج صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام احادیث جو ہیں وہ ہمارے حق میں کھڑی ہوئی ہیں، اس کے باوجود ان پہ یہ اثر نہیں ہو رہا. اور اس کا اصل میں بیک گراؤنڈ میں ہمیں یہ ضرور اس بات کو بھی ڈسکس کرنا چاہیے کہ اس کے آخر ذمہ داری بھی تو کسی پہ ڈالنی چاہیے. کون ہے ذمہ داری؟ اس کی سب سے پہلی ذمہ داری وہ مولوی ہیں جنہوں نے اس قسم کے فتوے صادر کیے ہیں. اس کے بعد اس کی ذمہ داری اس حکومت پہ ہے، اس پارلیمنٹ پہ ہے کہ جس نے ان فتووں کو قانونی حیثیت دی اور وہ قانون بنا دیا جو ان کی پروٹیکشن کے پیچھے لگا ہوا ہے. یہ بالکل جو آپ نے بات کی ہے، حضرت امیر المومنین اید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز نے جو 20 مارچ 2009 کو جو خطبہ جمعہ ارشاد فرمایا ہے، اس میں حضور نے فرمایا، میں یہاں پہ پیش کرتا ہوں، صاحب نے جو فرمایا کہ خلفائے احمدیت ہمیشہ حکومت کو یہ باور کروانے کی کوشش کرتے رہے ہیں کہ ان ملاؤں سے بچنا، اگر ایک دفعہ بھی ان کو کندھے پر سوار کر لیا تو یہ لوگ پیر تسمہ پا بن جائیں گے. لیکن انہیں سمجھ نہیں آ رہی. یہ لوگ جو سیاستدان ہیں، یہ لوگ اپنے آپ کو بڑا ملک کا ہمدرد اور منجا ہوا سیاستدان سمجھتے ہیں اور اس کے دعوے کر رہے ہیں، اور دوسری طرف اس خوفناک حقیقت کو نہیں سمجھ رہے کہ ملا پاکستان کو تباہی کی طرف لے جا رہا ہے. تو اب یہ دیکھیں یہ کتنی ایک ایسی درد دل کے ساتھ یہ ایک نصیحت نکلی ہوئی ہے، لیکن اس پر اگر عمل کریں گے، نہیں عمل کریں گے تو گھاٹے میں ہی رہیں گے. اور پھر اس کے بعد جو اگلی جس پر ذمہ داری ڈالی جا سکتی ہے وہ موجودہ حکومت ہے، جس کے پاس ہم وہ لوگ شہری ہیں اور حکومت اختیار ہے، اور اس کے پاس ایک یہ اختیار ہے کہ وہ پرانے قانون کو ختم کرے. دوسرا یہ اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایسے جو آپ کے معاشرے میں رہنے والے ہیں، جو آپ کے ملک میں رہنے والے ہیں، ان کی پروٹیکشن کرے. وہ پروٹیکشن نہیں کر رہی، اس لیے وہ بھی ذمہ دار ہے. اور وہ لوگ بھی ذمہ دار ہیں جو اس کے خلاف آواز نہیں اٹھاتے اور اس کا نتیجہ ظلم کا حصہ بنتے ہیں. اور اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ ملک میں بد امنی پھیل رہی ہے، ملک طرح طرح کی وباؤں میں آ رہا ہے. اب ایسے حالات میں ملک میں امن اور سلامتی کی امید کیسے کی جا سکتی ہے؟ جب یہ صورتحال ہو تو ملک میں ضرور اس طرح کی آفتیں آتی رہیں گی. اور ہمارا جو صورتحال ہے، جیسا کہ حضور نے بیان فرمایا کہ احمدی تو ایک مقصد کے لیے شہید ہو رہے ہیں، لیکن ان سے پوچھنا چاہیے کہ ان کا کیا آگے انجام ہوگا. اور ہم پہ تو قرآن کریم کی آیت صادق آ رہی ہے اور ہمیں سچا ثابت کر رہی ہے. قرآن کریم فرماتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ. یہ جو مجرمانہ فعل ہمارے خلاف کر رہے ہیں تو یہ اپنے ہاتھ سے مہر تصدیق ثبت کر رہے ہیں کہ تم ہی وہ سچے آدمی ہو، نبیوں کی جماعت ہو. جی بالکل، جزاک اللہ طاہر صاحب. ناظرین، ابھی جو حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز کا خطبہ جمعہ ہے 20 مارچ سن 2009 کا، اس میں حضور انور نے پاکستان میں جو احمدیوں کا درپیش ہے پرسیکیوشن، اس کے علاوہ بلغاریہ کا بھی ذکر فرمایا، ہندوستان کا بھی ذکر فرمایا، جہاں پہ احمدیوں کو مشکل حالات کا، مصائب کا، مظالم کا سامنا ہے. تو جماعت احمدیہ USA کو اس چیز کا موقع ملا اور توفیق ملی کہ وہ
ایک ایسے ادارے سے رابطہ کر سکیں جو شاید اس معاملے کو ہمدردی کی نظر سے دیکھ سکے. اس ادارے کا نام ہے کمیشن آن سیکیورٹی اینڈ کوآپریشن ان یورپ, اور یہ یونائٹڈ اسٹیٹس ہیلسنکی کمیشن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. ابھی ہم بات کریں گے محترم زندہ محمود باجوہ صاحب سے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں. آپ